खेल के मैदान से के लेटेस्ट एडिशन में आपका खैर मकदम। मैं हूं हुमायूं और आज मिल रहे हैं हम सोमवार को। इतवार को मिलते हैं यूजुअली SHQ रेडियो एक्टिव यूट्यूब चैनल पे। सोमवार को इसलिए मिल रहे हैं कि कल सेंसेशनल संडे था फुटबॉल का, एब्सोल्युटली सेंसेशनल संडे EPL में। EPL में यानी इंग्लिश प्रीमियर लीग में ऐसा होता है कि जो टॉप टीमें होती हैं वो आखिरी दिन जो लीग का होता है वो सारी उस दिन एक ही टाइम पे खेलती हैं। ये नहीं होता है कि किसी को एडवांटेज मिले, कोई पहले खेले क्रिकेट वर्ल्ड कप की तरह या बाकियों की तरह। एक ही दिन एक ही टाइम मैच शुरू होते हैं। और दो टीमें थी जिनमें सिर्फ 1 पॉइंट का फासला था, लिवरपूल और मैनचेस्टर सिटी में, और लीग कहीं भी जा सकती थी। दोनों मैदान में उतरी 8:30 बजे शाम इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, और 3 मिनट में ही वुल्व्स के साथ लिवरपूल 1 गोल से हारने लगा, पिछड़ने लगा। वहां दूसरे मैदान में ओल्ड ट्रैफर्ड में 0-0 से सिटी एस्टन विला के साथ खेल रहा है। देखते देखते हालात यहां पहुंचे कि माने ने गोल करके 1-1 स्कोर कर दिया लिवरपूल। अभी भी जो लीग है वो सिटी के पास है। वहां कैश ने 37वें मिनट में और कुटिन्हो ने 69वें मिनट में के खिलाफ एस्टन विला की तरफ से गोल करके 2-0 की लीड दे। लेकिन यहां मामला यह है कि यहां 1-1 से ड्रॉ है, और अभी भी लीग जो है वो अगर स्कोर ऐसा ही रहता है तो गोल डिफरेंस पे सिटी जीत जाता है। 68वें मिनट में गुंदवान को मैदान में उतारा गया सिटी की तरफ से। 69वें मिनट में उन्होंने गोल कर दिया। 2-1 सिटी हार रहा है, लेकिन अभी भी हार रहा है। सलाह को 84वें मिनट में मैदान में उतारा लिवरपूल ने, लास्ट डेस्परेट अटेम्प्ट टू टेक लीड, क्योंकि सलाह को नजर में रखा था चैंपियंस लीग के फाइनल के लिए, और सलाह ने उतरते ही गोल कर दिया। अब 2-1 से आगे हो गया लिवरपूल। अब लिवरपूल की लीग है क्योंकि सिटी 2-1 से हार रहा है। लेकिन कहानी में एक और ट्विस्ट। 78वें मिनट में रॉड्री ने गोल कर दिया। बराबरी हो गई फिर से। बराबरी ये कि 2 एस्टन विला 2 सिटी, लेकिन अभी भी क्योंकि मैच जीत रहा है लिवरपूल की लीग हो रही है। ये लीग लिवरपूल जीत जाएगा। लेकिन गुंदवान ने 81वें मिनट में एक और गोल कर दिया, और देखते देखते 5 मिनट में सिटी ने 3 गोल किए, 3-2 से आगे हो गया, लीग इनके पास आ गई। इसी के साथ 85वें मिनट में रॉबर्टसन ने एक और गोल कर दिया। लिवरपूल 3-1 से आगे वुल्व्स के खिलाफ। लेकिन फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि वहां से सिटी जीत रहा है, और अगर सिटी जीत जाता है और लिवरपूल भी जीतता है, लेकिन फर्क नहीं पड़ता है, वो 8 भी गोल कर दें लिवरपूल, अगर सिटी मैच जीत जाता है और सिटी 1 पॉइंट से फिर लीग जीत जाता है। और हुआ ऐसा ही कि सिटी ने 3-2 से एस्टन विला को हरा दिया और 3-1 से वुल्व्स को हराया लिवरपूल ने। लेकिन 1 पॉइंट के डिफरेंस से मैनचेस्टर सिटी एक मरतबा फिर चैंपियन बन गया EPL का, और 8वीं मरतबा चैंपियन बने ओवरऑल। एक सेंसेशनल है। जब इकट्ठे टीमें खेल रही हैं और इतने कम पॉइंट डिफरेंस है, तो ऐसा होता है कि एनफील्ड में लिवरपूल खेल रहा है, गोल यहां हुआ नहीं, लेकिन शोर और तालियां बजने लगी क्योंकि वहां सिटी के खिलाफ गोल हो गया। अभी आगे निकल गए। फिर सिटी के मैदान में शोर मचता है क्योंकि लिवरपूल के खिलाफ गोल हो गया। अब लिवरपूल पीछे हो गया। एक सेंसेशनल एक्ट। जो इंग्लिश प्रीमियर लीग है सबसे ज्यादा टफ लीग इसलिए मानी जाती है, वेदर कंडीशन डिफिकल्ट है, दुनिया के बेस्ट प्लेयर खेलते हैं, और यहां बहुत से क्लब हैं जो लीग जीत सकते हैं। अगर जर्मनी की तरफ जाएं, सिर्फ बायर म्यूनिख ने लीग जीती है। PSG वहां से डोमिनेटिंग है फ्रांस में। इटली में थोड़ा सा कंपटीशन रहता है, बीच में नहीं रहा यूवेंटस की वजह से, वहां इंटर मिलान, AC मिलान, यूवेंटस के दरमियान रहता है। स्पेन में 3 ही टीमें, एथलेटिको मैड्रिड, रियल मैड्रिड और बार्सिलोना। लेकिन इंग्लैंड में कभी लेस्टर जीतेगा, कभी लिवरपूल जीतेगा, कभी कोई और जीतेगा। तो इंग्लैंड की लीग बहुत टफ मानी जाती है, और रिमार्केबल टर्नआउट एंड रिमार्केबल फुटबॉलिंग संडे। ये सेंसेशन सिर्फ इसी खेल में हो सकती है और इसी लेवल पे होती है। और अब लिवरपूल ने लीग कप जीता है, FA कप जीता है, वो चैंपियंस लीग जीतना चाहेंगे। तो ये बात हुई EPL की। और एक सवाल लेते हैं मोहम्मद रमजान डार मुगलपुरा कुपवारा से, पूछते हैं जम्मू में क्या ज्यादा फैसिलिटीज हैं कश्मीर से, क्योंकि वहां के खिलाड़ी IPL में अच्छा खेलते हैं। ऐसी बात नहीं है, फैसिलिटीज तो तकरीबन दोनों जगह बहुत कम है, कुछ भी नहीं है। लेकिन यह है कि कौन सा प्लेयर कहां परफॉर्म करे और कब अपॉर्चुनिटी मिले, और जब अपॉर्चुनिटी मिले उससे कितना फायदा उठाए, ये मैटर करता है। ये स्पोर्ट्स टॉक विद बिलाल अपने आप को कहते हैं टिम डेविड ने PSL में लाजवाब बैटिंग की,
لیکن ان پہ بھروسہ نہیں جتایا گیا. آئی پی ایل میں یہ میں پہلے کہہ چکا ہوں, پوری بات کر چکا ہوں کہ ممبئی انڈینز نے جب 4-5 میچ ہارے تو انہی پہ بلیم لگا دیا کہ ان کو تب تک 2 ہی میچ کھلائے تھے, کہ اگر اس کی جگہ کوئی اور کھلاڑی گیا ہوتا. لیکن اگر آپ دیکھیں باقی میچ, آخر کے 3 میچ کس نے جتائے ممبئی انڈینز کو؟ صرف اور صرف ٹیم ڈیوڈ نے. 11 بالوں میں 36 رن, 9 بالوں میں 29 رن اینڈ پہ, جب کہ چانس نہیں تھا ممبئی انڈینز جیتے گا. اگر اسی کھلاڑی کو کھلاتے, اگر وہ ٹیم ری شفل کرتے رہتے, صرف فیورٹس کو نہ کھلاتے, تو شاید نتیجہ بہتر نکلتا ممبئی انڈینز کے لیے. اور یہ کئی ایک کھلاڑیوں کے ساتھ ہوتا ہے. سمد کا حال دیکھ لیجئے, 3 میچ میں فیل ہوئے یا 4 میں, لیکن اس کے بعد 10 میچ جو تھے ان میں سے ایک بھی ان کو نہیں کھلایا گیا. کیا واپس نہیں لانا چاہیے تھا ان کو؟ اشتیاق منصور ہیں, یہ بیروا سے کہتے ہیں کہ پجارا کا بڑا گڈ فارم ہے اس وقت کاؤنٹی کرکٹ میں, کیا انگلش ٹور کے لیے سلیکٹ ہوں گے؟ دیکھیے آپ کی بات مان لی, وہ سلیکٹ ہو گئے اور اچھا ہے سلیکشن. انگلینڈ کی کنڈیشن میں اچھا کھیل رہے ہیں, اور وہ مر کے نہیں کھیل رہے ہیں, تھوڑا تیز کھیل رہے ہیں. وہ زیادہ مرے کھیلتے ہیں تو بالکل رن نہیں بناتے, تو بہتر کھیل رہے ہیں. ٹیم میں لایا گیا ہے. اور آپ نے جب یہ بات کی تو ٹیسٹ اسکواڈ کی بات کر لیتے ہیں. انڈیا نے جو اناؤنس کیا ٹیسٹ اسکواڈ, اس میں کوئی خاص سرپرائز نہیں ہے ٹیسٹ اسکواڈ میں. اور پرسدھ کرشنا آئے ہیں ٹیم میں, اور کے ایس بھارت اب سیکنڈ وکٹ کیپر ہیں کہ وردھمان سہا ریٹائر ہو گئے, اور پجارا کی واپسی ہوئی ہے. رہانے کی نہیں ہو سکی, رہانا ہیز نتھنگ ٹو شو, تو کرتے کس پہ ان کی واپسی؟ یہ ایک سنگل ٹیسٹ کے لیے جو انگلینڈ میں کھیلا جائے گا, اور پچھلی مرتبہ سیریز میں کوہلی کیپٹن تھے, اس ایک ٹیسٹ کے لیے کیپٹن روہت شرما ہوں گے. مشتاق لون ترکمانگا ہم شپین سے پوچھتے ہیں کیا عمران ملک انڈین ٹیم کے لیے تیار ہیں؟ جی ہاں بالکل تیار ہے, ہم نے بات کی تھی اور ٹیم میں ہے. جو T20 ٹیم اناؤنس کی گئی ہے جو جون میں سیریز ساؤتھ افریقہ کے ساتھ ہوگی, اس میں ان کو شامل کیا گیا ہے اور کھلایا بھی جائے گا. یہ چانسز بہت زیادہ ہے. اب اسی ٹیم کی بات کرتے ہیں. جب سوال آ ہی گیا ہے تو اس ٹیم میں دنیش کارتک آئے ہیں, رتوراج گائیکواڑ آئے ہیں, اور دیپک ہوڈا آئے ہیں, ہاردک پانڈیا کی واپسی ہوئی ہے, اور بشنوئی ہیں ٹیم میں, اویش خان ہے ٹیم میں, ارشدیپ سنگھ ہے فاسٹ بالر ہیں, وہ بھی آئے ہیں عمران ملک کے ساتھ پہلی مرتبہ ٹیم میں. اور وہ جو کمبینیشن تھی جس کو بریک سلیکٹرز نے کیوں کیا لمیٹڈ اوورز کرکٹ میں ہمیں نہیں پتا ہے, چہل اور کلدیپ یادو کی کو واپس لایا گیا ہے, اور یہ اچھی موو ہے. لیکن بھونیشور کمار کس پرفارمنس پہ 2 سال سے کچھ نہیں کر رہے ہیں, آئی پی ایل میں بھی ہوپلیس نظر آئے. اب وہ اگر کچھ کر لیں گے, ایک آدھ میچ میں کہیں گے دیکھو ہم کہتے تھے نا یہ اچھا پلیئر ہے, 2-2.5 سال کس کو کیری کر کے اچھا پلیئر ثابت کرنے کا موقع دیا جاتا ہے, جبکہ اتنے فاسٹ بالر باہر لائن میں کھڑے ہیں, جس میں سے جو اس ٹیم میں ہے 50% کھیلیں گے انہیں نئے فاسٹ بالرز. اور سنجو سیمسن کی جگہ نہیں بنی ہے, کہا ہوگا کہ انہوں نے زیادہ اچھا نہیں کھیلا, انہیں وکٹ تھرو کیا, صحیح بات ہے. آئی پی ایل میں تو ایشن کشن ٹیم میں ہے, وہ ان کو ویسے بھی رہنا تھا اگر وہ رن نہیں بھی بناتے, وہ فیورٹ ہیں سلیکٹرز کے. اور کیا سنجو سیمسن کو اپنے اسی پہ لینا ہے کہ وہ انہیں آئی پی ایل میں وکٹ تھرو کیا ہے, کہ ان کے پوٹینشیل پہ لینا ہے اور اتنے پچھلے 4 سال سے لگاتار رن بنانے پہ لینا ہے؟ نہیں, وہ اسکیم آف تھنگس میں نہیں. آپ کے اپنے پلیئر ہیں, اور ممبئی انڈینز کے کتنے پلیئروں کو آپ نہیں رکھیں گے ٹیم میں, نکالیں گے, لانے تو پڑیں گے ہی ان کے پلیئر کسی بھی وجہ سے, تو ان کے پلیئر ٹیم میں آ جاتے ہیں. وینکٹیش ایئر کی بھی جگہ نہیں بنتی تھی, ویری بیڈ پرفارمنس ان آئی پی ایل. اکشر پٹیل کی آرڈنری پرفارمنس ان آئی پی ایل, مگر وہ بھی ہیں ٹیم. یہاں نائک شیراز ہیں, یہ پنگلش ترال سے سوال پوچھتے ہیں کچھ پلیئروں کا فیوچر اچھی پرفارمنس کے دینے کے بعد بھی برائٹ نہیں بنا. وسیم جعفر, احمد شہزاد, یاسر حمید ایکسیکٹرا, وہ ایک دم ڈسپیئر ہو گئے سین سے, اور کچھ کو بہت زیادہ چانسز ملے ٹو پرفارم فیل ہونے کے بعد, جیسے پجارا, رہانے, عمران فرد, محمد کیف. دیکھیے آپ کو شاید پوری تاریخ پتہ نہیں ہے, آپ کو ان کھلاڑیوں کا بیک گراؤنڈ پتہ نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. وسیم جعفر کو نکال دیا گیا ایک فیلئر کے بعد, یہ صحیح ہے. احمد شہزاد کے ایٹیچیوڈ نے ان کو ٹیم سے نکالا, فیلئرز کے ساتھ ساتھ ایٹیچیوڈ بڑا میٹر کرتا ہے ڈریسنگ روم میں اور میچ میں. اور اس کے بعد آپ نے لکھا ہے کہ ایکسس چانس, پجارا بہت کامیاب رہے, رہانے بہت کامیاب رہے, اور 6-6 ہزار رن جب کھلاڑی بنا لینا, اس کو ایک پرفارمنس کے بعد ٹیم سے نہیں نکالا جاتا ہے. عمران فرد کو واپس لاتے گئے, پاکستان کی مجبوری تھی, اوپنر ہی نہیں تھے. محمد کیف نے جب ٹیسٹ کرکٹ کھیلی, بہت کم کھیلی, رن بنائے, اور تب ان کو ٹیم سے نکال دیا گیا, تب تک ان کو ٹیم میں رکھا گیا. تو یہ بات ساری نہیں ہے کہ سنی سنائی اور لگا ہمیں کہ مجھے فیل ہوتا ہے تو وہی صحیح ہوتا ہے, وہ ایسا صحیح نہیں ہوتا. لیکن
یہ ہے کہ کچھ پلیئر جو ہے وہ اگنور ہو جاتے ہیں، یہ بھی صحیح ہے، لیکن ان میں سے کسی کا نام آپ نے نہیں لکھا ہے۔ واجد گلزار کہتے ہیں کہ فیفا ورلڈ کپ جو ہے 2022 کا سب سے کاسٹلیسٹ ورلڈ کپ ہوگا، $220 بلین خرچ ہوئے ہیں۔ ساؤتھ افریقہ میں ورلڈ کپ ہوا تھا، اس میں $20 بلین خرچ ہوئے تھے، تب سے بہت سال بھی ہو گیا، اور نئے اسٹیڈیم بنائے گئے ہیں، میگا ایونٹ ہے۔ سوال اٹھتے ہیں کہ کیوں قطر کو یہ دیا گیا، کیا وجہ تھی، اتنا بڑا رسک لیا فیفا نے، کیا یہ سکسیسفل ایونٹ ہوگا؟ واجد گلزار آپ کا سوال جو ہے اس میں آپ نے سوچا کہ امریکہ میں کیوں فٹ بال کا ورلڈ کپ ہوا، جب امریکہ فٹ بال کے نقشے پہ کچھ نہیں تھا، اب تو بہت اچھی فٹ بال کھیلتے ہیں، کیوں ہوا؟ کیا وہ رسک نہیں تھا؟ وہاں کیوں فٹ بال کا ورلڈ کپ؟ قطر ایشین چیمپئن ہے تو وہاں کون سا رسک ہے؟ آپ وہ بولی بول رہے ہیں جو یورپین میڈیا لوگوں کے سامنے لاتا ہے اور کہتا ہے کہ ایشیا میں نہیں ہو سکتا، ان ملکوں میں نہیں ہو سکتا، وہاں لیبر لاز خراب ہے، وہاں یہ خراب ہے، وہاں وہ خراب ہے۔ تو ان ممالک میں کیا حالات ہیں جہاں یہ ہوتے ہیں ورلڈ کپ، یا ان کو دیا جاتے ہیں؟ کیا ان کے وقت بھی یہی سوچا جاتا ہے؟ اور کیوں فیل ہوگا ورلڈ کپ؟ بتائیں مجھے کیوں فیل ہوگا؟ رشیا میں جب ورلڈ کپ ہوا تب بھی پوری ویسٹ نے یہی نقشہ کھینچا، رشیا کو کرنا نہیں آئے گا، رشیا میں سردی ہوگی، رشیا میں دور ہو گئے میچز، پرابلمز ہوں گی، اور تو فائنسٹ ورلڈ کپ آف دس سینچری رشیا نے ہی ہوسٹ کیا ابھی تک۔ تو ایسا کیوں ہے قطر میں نہیں ہو سکتا؟ اور قطر نے جو انفراسٹرکچر بنایا ہے وہ آگے بھی یوز کریں گے، وہ ہمارے دلی کے نہرو اسٹیڈیم اور ویلوڈروم اور اندرپور اسٹیڈیم کی طرح بیکار پڑا نہیں رہے گا، وہاں انٹرنیشنل ایونٹس ہوں گے، وہاں ٹیمیں باہر سے آئیں گی، کیونکہ گلف میں جو ٹینس ٹورنامنٹس ہوتے ہیں وہاں دنیا کے ٹاپ کھلاڑی کھیلنے آتے ہیں، جو کار ریسنگ ہوتی ہیں ٹاپ ڈرائیور آتے ہیں، جو گولف کے ٹورنامنٹ ہوتے ہیں ٹاپ لوگ آتے ہیں۔ وہ ایسا حال نہیں ہے، وہ اس کو مینٹین کریں گے، اس کا استعمال کریں گے، یا اس کو کارپوریٹرائز کریں گے۔ یہاں لوگ آئیں گے پیسہ دے کے ٹرین ہونے، ویسی اکیڈمیز یا ویسے کام شروع کریں گے اور اس سے پیسہ واپس کھینچیں گے۔ قطر کی پراپرٹی ساری دنیا میں ہے، انگلینڈ آدھا انہیں خریدا ہوا ہے، تو وہ اس پراپرٹی کا بھی استعمال کریں گے۔ اور ہم کہتے ہیں فیفا نے رسک لیا، اگلا ورلڈ کپ تو کینیڈا، میکسیکو اور امریکہ میں ہے، کیا وہ رسک نہیں ہے؟ اس میں صرف میکسیکو اچھی فٹ بال کھیلتا ہے نارملی، اب تو کینیڈا نے بھی کوالیفائی کیا، ایسی بات نہیں۔ تو ہم سنی سنائی باتوں پہ یقین نہ کریں۔ فٹ بال سے آتے ہیں پھر کرکٹ کی جانب، اور کرکٹ میں بات بی سی سی آئی کی ایک مختلف زاویے سے عابد رشید بابا کرتے ہیں۔ بھارتی کرکٹ بورڈ کی یہ پرانی روایت رہی ہے کہ بیٹا اثر و رسوخ والے باپ کے نقش قدم پر ہی چلتا ہے تاکہ آگے جا کر ملکی یا ریاستی کرکٹ کا انتظام سنبھال سکے۔ عدالت عظمیٰ کی مقرر کردہ RM لودا کمیٹی کی تنبیہ کے باوجود بی سی سی آئی کے 38 اراکین میں سے 1/3 یا تو بااثر سیاستدانوں کے بیٹے ہیں یا سابقہ حکمرانوں کے رشتہ دار۔ 2016 میں بی سی سی آئی کا نیا آئین ترتیب دیتے ہوئے کمیٹی نے بتایا چند ریاستی کرکٹ ایسوسی ایشنز میں سبھی اراکین کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ کرکٹ کریزی ملک میں اسے فیملی فیفڈم سمجھا جانے لگا۔ مثالیں ملاحظہ ہوں جو ہمارے موقف کی دلیل ہے۔ گجرات کرکٹ ایسوسی ایشن کے سابقہ جوائنٹ سیکریٹری جے شاہ اس وقت بی سی سی آئی کے سیکریٹری کے عہدے پر فائز ہے۔ ان کے والد محترم کا نام ہے امیت انل چندر شاہ، جو گھریلو معاملات کے مرکزی وزیر ہے اور جی سی اے کے سابقہ صدر بھی رہ چکے ہیں۔ سیکنڈ، بی سی سی آئی میں ٹریجرر کا قلمدان ارون دمال کے نصیب میں لکھا جا چکا ہے۔ ان کے بھائی کا نام ہے انوراگ ٹھاکر۔ ٹھاکر صاحب بورڈ کے سابقہ صدر ہے اور اس وقت مرکزی وزیر کھیل اور یونین منسٹر فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ کے بطور اپنے فرائض بخوبی انجام دے رہے ہیں۔ تھرڈ، سورو گنگولی بی سی سی آئی کے صدر ہے۔ ان کے بھائی سنیہشیش گنگولی CAB یعنی کرکٹ ایسوسی ایشن آف بنگال کے آنرری سیکریٹری، جبکہ چچا دیباشیش گنگولی کیب کے ٹریجرر ہے۔ گنگولی بی سی سی آئی میں بلندی تک پہنچنے سے پہلے کیب میں سیکریٹری اور صدر رہ چکے ہیں۔ فورتھ، مہاناریمن شنڈیا کو ماہ اپریل کے اوائل میں گوالیر کرکٹ ایسوسی ایشن کا نائب صدر مقرر کیا گیا۔ موصوف کے والد صاحب MP کرکٹ ایسوسی ایشن اور چمبل کرکٹ ایسوسی ایشن کے صدر رہ چکے ہیں۔ اس وقت مرکزی وزیر برائے سول ایویشن ہے، نام جوتی ردتیہ شنڈیا۔ ففتھ، اجیت لیلے بروڈا کرکٹ ایسوسی ایشن کے سیکریٹری ہیں۔ ان کے والد صاحب مرحوم جیونت لیلے BCA اور BCCI کے سیکریٹری رہ چکے ہیں۔ سکستھ،
प्रणव अमीन बीसीए में बतौर सदर काम कर रहे हैं। मौसूफ चिरायु अमीन के फर्जंदे अर्जुमंद है। चिरायु जी बीसीए के साबिका सदर और एक्स इंटर्म आईपीएल चेयरमैन है। 7th, गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन के साबिका नायब सदर परिमल नथवानी के साहिबजादे धनराज नथवानी को वही ओहदा दिया गया है जो इनके बाप ने संभाला था। मरहूम अरुण जेटली जो डीडीसीए यानी दिल्ली एंड डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन के सदर के अलावा आईपीएल गवर्निंग काउंसिल के अहम रुकन भी थे, के बेटे रोहन जेटली को भी डीडीसीए में सदर की कुर्सी पर ही बिठाया गया है। 9th, क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ बंगाल के सदर है अभिषेक डालमिया। यह जनाब मरहूम जगमोहन डालमिया के बेटे हैं जो कैब, बीसीसीआई और आईसीसी के सदर रह चुके हैं। 10th, अद्वैत मनोहर विदर्भा क्रिकेट एसोसिएशन के सदर है। अगेन हिज पापा जी शशांक मनोहर इज द फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ वीसीए, बीसीसीआई एंड आईसीसी। 11th, सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन के सदर है जयदेव शाह। इनके अब्बू का नाम है निरंजन शाह। सीनियर शाह एससीए और बीसीसीआई के सेक्रेटरी रहे हैं। 12th, संजय बेहेरा उड़ीसा क्रिकेट एसोसिएशन के सेक्रेटरी है। इनके डैडी आशीर्वाद बेहेरा बीओसीए सेक्रेटरी रहे हैं। 13th, क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ उत्तराखंड यानी सीएयू के सेक्रेटरी हैं माहिम वर्मा। इनके अब्बा हुजूर का नाम है पीसी वर्मा जो बिल्कुल इसी कलमदान पर फाइज थे सीएयू में। 14th, विपुल फाड़के गोवा क्रिकेट एसोसिएशन के सेक्रेटरी है। जीसीए में इसी पोस्ट पर फाइज थे इनके वालिद विनोद फाड़के। 15th, जेके सीमेंट्स लिमिटेड के नायब चेयरमैन निधिपति सिंघानिया यूपी क्रिकेट एसोसिएशन के सदर है। इनके चचा मरहूम यदुपति सिंघानिया यूपीसीए के सदर रह चुके हैं। एनसीए यानी नागालैंड क्रिकेट एसोसिएशन के सदर है किचनगुली रियो। इनके अब्बाजान निफ्यू रियो एनसीए सदर के अलावा नागालैंड के वजीर आला भी रहे हैं। राजस्थान के वजीर आला कांग्रेस के अशोक गहलोत है। इनके बेटे वैभव गहलोत रियासत में क्रिकेट का नज़म संभाल रहे हैं। क्या समझे दोस्तों, कोई भी सियासी जमात हो, खानदानी नाम और विकार से खेल के मैदान भी सियासत का शिकार हो जाते हैं। राजा महाराजा दौर की ये प्रथा व परंपरा बीसीसीआई में भी चलती आ रही है। जहां माजी में एमपी के शिंडियाज, राजस्थान के रुंगताज और हरियाणा के महिंद्राज थे, वहीं हाल फिलहाल में गुजरात के शाहज और बंगाल की डालमिया गांगुली कॉम्बिनेशन का बोलबाला है। खानदान में बीसीसीआई को विरासत समझकर आगे बढ़ाया जा रहा है। ये जागीरदाराना दौर की बाकियात है। ऐसे वक्त में जब उकरबा परवरी को हकारत की नजर से देखा जाता है और जब बराबर मवाकों के हमदर्दाना दावे किए जाते हैं, ऐसा लगता है कि बीसीसीआई आज भी उस बुलबुले से बाहर नहीं आना चाहता। माजी की गलतियों से सीखने का शौक भी बोर्ड में नहीं नजर आता, क्योंकि ऐसे ही दोस्तों और रिश्तेदारों के कोजी क्लब ने माजी में तनाज़ात को जन्म दिया था। जब बाहर वाले को रुकावट डालने वाला समझा जाए तो तंजीमों की तरक्की रुक जाती है और इज्तिमाई तौर पर नए ख्यालात का ज़हूर थम जाता है। बीसीसीआई सियासतदानों के बच्चों के लिए एक मदरसा बन गया है, ताकि बड़े कैनवास पर मुतारिफ कराने से पहले इन्हें इस स्कूल में सियासत के दाव पेच सिखाए जाएं। अब रशीद बाबा बात कर रहे थे कि हेरिडिटी कितनी ज्यादा है बीसीसीआई में, यानी बाप तो बेटा, भाई तो भाई, रिश्तेदार तो रिश्तेदार, ऑफिस बेरर, डिफरेंट एसोसिएशंस में और बीसीसीआई में। यहाँ जो माधवराव सिंधिया थे वो बीसीसीआई के प्रेसिडेंट थे और फिर उनके बेटे के बेटे भी दाखिल हो गए किसी जगह एसोसिएशन। तो ऐसे बहुत और केसेस भी हैं सारे इंडिया में। और ये क्रिकेट में ही क्यों ये इतना खास है? बाकी गेम्स में लोग जाते हैं तो निकलते नहीं है एसोसिएशन से, अलग बात है, लेकिन सारी फैमिली नहीं आती, क्योंकि क्रिकेट में फेम है, पैसा है, पावर है और लोग छोड़ना नहीं चाहते। फिर जाते हैं इंडियन टीम के सिलेक्शन के बारे में बात करते हैं। जो T20 सीरीज है उसमें राहुल कैप्टन है, पंत वाइस कैप्टन है। पंत की कैप्टनशिप नहायत नाकस रही दिल्ली कैपिटल्स के लिए और लगता नहीं है वो इतना आप टाउट करके भी वो कैप्टनशिप मटेरियल है। राहुल ने 1-2 मरतबा इंडियन टीम को लीड किया, ही वॉज फाउंड वांटिंग,
He had no ideas what to do. ठीक है, बन सकते हैं अच्छे कैप्टन, क्योंकि कहा जाता है कि वो थिंकिंग है, खिलाड़ी हैं, लेकिन सोचते ही रह जाएं तो टीम हार जाए अलग बात है. लेकिन यहां हार्दिक पांड्या को क्यों नहीं चांस दिया गया? आपके सामने एक नया अप्रोच लेके खिलाड़ी आया है, शायद डायरेक्ट टीम को फायदा हो. आपने फिर एक सीजन ट्रस्टेड आदमी के पास ही आप क्यों गए, जबकि आप नई टीम लेके आ रहे हैं इस सीरीज में? ये बात समझ नहीं आई. चलिए, अब उनको कैप्टन नहीं बनाया तो वाइस कैप्टन बना दी. जो उनकी वापसी हुई है इंडिया की टीम में, बहुत फायदा है इंडिया को, टेस्ट में भी, वनडे या T20 में भी. उनका बैटिंग बहुत अच्छी कर रहे हैं, बॉलर भी जब वो बॉलिंग की लय में आए तो बहुत अच्छे फास्ट बॉलर है. लेकिन वही लकीर के फकीर वाला मामला जारी है कि KL राहुल को एक और मौका मिल गया, जबकि एक चांस था, मैं फिर कह रहा हूं, टू फाइंड अ न्यू पर्सन विद न्यू आइडियाज एंड अप्रोच टू लीड इंडिया इन लिमिटेड ओवर्स. We have lost it. वॉलीबॉल के हवाले से लारी बल्त्राल से बिलाल अहमद नायक का सवाल है, अगले हफ्ते इसका आपको जवाब देंगे. अब बिंगलिश त्राल से शेख फयाज के सवाल की जानिब आते हैं. हाउ डू यू सी द फ्यूचर ऑफ मोहम्मद आमिर? रिसेंटली ही परफॉर्म्ड वेल इन क्रिकेट. डू यू थिंक उमरान मलिक loss of rhythm and consistency as IPL progressed? Many legends have advised him to add variation to pace. पहले इसी से बात करता हूँ. पिछले हफ्ते मैंने पूरी बात की थी. He is quick. He has to bowl quick. He has not to settle down to be a medium pacer or just a fast bowler. What he is doing it right and under the guidance of whom they'll stay. आमिर की बात आपने की, ये मुझे समझ नहीं आता. ये फिक्सेशन आप लोगों की आमिर से क्या है? जब उनका कमबैक हुआ बैन के बाद, उसके बाद क्या परफॉर्मेंस थी देख लेना. 20 मैच खेले होंगे तो 5-6 विकेट लिए होंगे, 8 विकेट लिए होंगे. और फिर उसके बाद एटीट्यूड, हाई हैंडेडनेस, हर प्लेयर के खिलाफ बोलना, कैप्टन के खिलाफ बोलना. क्या आप ऐसे आदमी को चाहेंगे आपके ड्रेसिंग रूम में रहे? जो माहौल बाबर आजम से अब ठीक हो गया है, किसी तरह वो सारे प्लेयर जल होकर खेल रहे हैं, उसे खत्म किया जाए. और उस प्लेयर के लिए जिसकी इंटरनेशनल परफॉर्मेंस 0 है पिछले 3 साल में, 4 साल, उनके पास बेटर ऑप्शन है. आई डोंट थिंक ही नीड्स टू बी इन द टीम बाय नो. किस लिए? अगर वहां बॉलिंग आप कह रहे हैं अच्छी की, अब्बास ने भी जबरदस्त बॉलिंग की है, हारिस सोहेल ने भी जबरदस्त बॉलिंग की है इंग्लैंड में, शाहीन अफरीदी ने भी अच्छी बॉलिंग की है, हसन अली ने भी अच्छी बॉलिंग की है, वायाम भी रोनी, अजहर अली रन बना रहे हैं वहां, जबकि बात सिर्फ हो रही है रन बनाने की शान मसूद और रिजवान की. और अजहर अली पिछले 10 साल से वहां काउंटी खेल रहे हैं और वो रेगुलर काउंटी प्लेयर है, वो 6 मैच खेलने नहीं जाते. सो लेट्स गो गेट ओवर इट. मोहम्मद आमिर. दानिश आफाकी कहते हैं मुरलीधरम का आपने जो एनालिसिस किया आउटस्टैंडिंग था. जावेद परे का जो सेगमेंट था पंकज अदवानी के बारे में, उसमें वाजिद गुलजार ने भी उनकी दाद दी है, और भट्ट जावेद ने भी, आबिद शफी ने भी कहा है इसके बारे में. और जावेद ने सही में अच्छा सेगमेंट पेश किया था, दो राय नहीं है इसमें. दानिश आफाकी का सवाल लेते हैं. कहते हैं ग्रेट इनिशिएटिव बाय PCB. रमीज राजा हैज अनाउंस्ड 1 लाख पर मंथ इंक्रीज इन द पेंशन ऑफ एक्स क्रिकेटर्स from July 2022. He has further added pension to increase annually based on inflation rate. Sir, what do you think? ये स्टेप जो है, ये कहते हैं ये दाद के लायक है. और न्यूजीलैंड ने कंपनसेशन दिया है पाकिस्तान को, जो टेस्ट खेलने वो नहीं आया, सीरीज खेलने नहीं आए उसके लिए. तो इसमें राजा का एफर्ट लगता है आपको? बिल्कुल लगता है रमीज राजा का एफर्ट. और ये अच्छा है कि पुराने खिलाड़ियों की पेंशन बढ़ा दी जाए और उसमें फिर एनुअल इंक्रीज भी हो. इंडिया में भी पेंशन मिल रही है फॉर्मर रणजी प्लेयर्स को, टेस्ट प्लेयर्स को. तो ये एक बहुत अच्छा कदम है जो उन्होंने लिया है, और अभी तक जो कर रहे हैं क्रिकेट के लिए वो बेहतर ही कर रहे हैं. हमने लोगों ने उनको पहले 15 दिन में ही जज करना शुरू किया था. मैंने कहा लेट गिव हिम सम टाइम, लेट्स सी व्हाट ही इज एबल टू डू. और वह सबसे बड़ी खबर यह है टेनिस की दुनिया से कि एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स और वर्ल्ड वुमेन टेनिस प्रोफेशनल एसोसिएशन ने जो ATP पॉइंट्स विंबलडन में मिलते थे उनको खत्म कर दिया, खारिज कर दिया. इसके कोई पॉइंट नहीं होंगे, हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे टूर्नामेंट अपनी रैंकिंग के लिए, क्योंकि इन्हें रूस और बेलारूस के खिलाड़ियों को बैन किया है, जो स्पोर्ट्स के टोटली खिलाफ है, एथिक्स के खिलाफ है. ऐसा पहले नहीं हुआ है. जब बाकियों के साथ नहीं हुआ है तो इनके साथ क्यों होगा? बहुत अच्छा कदम है जो प्लेयर्स ने लिया है, एक मौसर कदम है. प्लेयर्स हैव टू स्टैंड अप अगेंस्ट सच इनजस्टिसेस. टेनिस में यह हुआ है, क्या कभी क्रिकेट में होगा? फुटबॉल प्लेयर खड़े हो जाते हैं मसलों के लिए, क्रिकेट में नहीं होगा.
اس سے پہلے کہ ہم اگلی میل کی جانب آئیں، پچھلے ہفتے کی طرف جاتے ہیں، اور یہ ہم نے آپ کو تصویر دکھائی تھی اور کہا تھا یہ کہاں ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، اور یہ کون ہے؟ یہ کلف ریچرڈس ہیں، ون آف دا فائنسٹ ایور پاپ سنگرس. یہ ومبلڈن میں گا رہے ہیں وہاں، اور یہ 3 جولائی 1996 کی بات ہے. ومبلڈن کے سینٹر کورٹ میں میچ چل رہا تھا تو بارش شروع ہو گئی، میچ رک گیا تو لوگ ریسٹلیس نظر آئے. اسی دوران ایک انٹرویو ریڈیو پہ لیا جا رہا تھا کلف ریچرڈس کا، تو جو سیکرٹری ہیں ومبلڈن کی کلب کے، ان کی بیوی ان کا انٹرویو لے رہی تھی. انہوں نے ان کو سجیسٹ کیا تھوڑا گنگنائیں آپ ریڈیو کے لیے، تو انہیں سمر ہالیڈے گانا گانا شروع کیا. پھر انہیں ساتھ میں اناؤنس کر دیا تو لوگوں کی طرف مخاطب ہو گئے، مائک لے کے تو گانا شروع کیا اور کہا کہ I never thought I would actually play on center court. انہیں وہ گا رہے تھے، اور وہ ٹینس کے بہت زبردست فالوور ہیں اور ٹینس بہت بہتر سمجھتے ہیں. تو 20 منٹ کلف ریچرڈس نے وہاں گایا اور 6 گانے گائے ان نے، جو ایک تاریخ رقم ہو گئی. تو انہیں سنگنگ ان دا رین بھی گانا گایا، اور ان کے ساتھ کمال کی بات یہ ہے کہ جو ان کے پیچھے کھڑی تھی، جن نے ان کا ساتھ دیا گانے میں، ان میں ٹینس کی گریٹسٹ ایور کھلاڑی مارٹینا ناوراتیلووا اور پام شرائیور بھی تھے جو ان کے ساتھ گا رہے تھے. اور پھر کراؤڈ نے گانا شروع کیا اور باقی ٹینس پلیئرز نے بھی گانا شروع کیا. میں نے وہ لائیو دیکھا ہے سما، اٹ واز ایبسولوٹلی آؤٹ آف دس ورلڈ، کیونکہ میں کلف ریچرڈس کو بھی فالو کرتا ہوں اور ٹینس کو بھی، تو مجھے کچھ زیادہ ہی مزہ آیا. اور اب آتے ہیں، یہ جو سوال تھا اس کے صحیح جواب دینے والوں کی جانب. شبیر احمد رشی لتپورہ پلوامہ، واجد گلزار بانڈی پورہ، ڈارو پورواڑہ شاڈورہ، فاروق عبداللہ بٹنگو اننت ناگ، شوکت علی امان گنڈ پلوامہ، عابد حسین وانی جگہ کا نام نہیں لکھتے ہیں، اور مشتاق لون شپین، ترکونگم شپین. ونر تھوڑی دیر میں ایک خط کے بعد. یہ جو ہمیں ملا ہے ڈار روف کی جانب سے، کہتے ہیں ہارڈ ٹو بلیو کہ اینڈریو سائمنز گزر گئے، بہت سیڈ اینڈ ہوا. ایک زبردست بیٹسمین تھے، فیئر لیس. 143 رن مجھے یاد ہیں 2003 کے ورلڈ کپ میں پاکستان کے خلاف بنائے اور ختم کر دیا اس ٹیم کو. وہ چیمپئن پلیئر تھے. ٹریبیوٹ اور کنڈولنس سب سے آئے ہیں، لیکن ان کو رائے کیوں کہتے تھے یہ بات ہمیں سمجھ نہیں آئی. اور ریکی پونٹنگ کہتے ہیں کہ ٹاپ نمبر 3 پہ میں ان کو فیلڈنگ میں رکھوں گا، جو بیسٹ 5 فیلڈر میں نے دیکھے ہیں. تو ریکی پونٹنگ کی بات کرتے ہیں، ریکی پونٹنگ جیسا فیلڈر بھی ہم نے نہیں دیکھا ہے. کلوز ان میں شارٹ میڈ وکٹ، شارٹ میڈ آن پہ دونوں ہاتھ سے تھرو کرتے ہیں، اور جتنے ڈائریکٹ ہٹ ان کی وکٹ کو لگتی تھی، سٹمپس کو شاید کسی کی نہ لگی. سلپس میں بھی کیچر اچھا، آؤٹ فیلڈ میں اچھے کیچر، اور اگر وہ ان کو 3 پہ ریٹ کرتے ہیں تو اٹ مینس ہی واز آؤٹ اسٹینڈنگ. رائے کا نکنیم تھا، ان کو ایسے پڑا کہ جب وہ چھوٹے تھے اور کوچنگ کے لیے جاتے تھے، جو ان کے کوچ تھے وہاں، ان کو ان کی شکل لگی ملتی جلتی. ایک باسکٹ بال پلیئر تھے، انہوں نے آسٹریلیا کے لیے باسکٹ بال 1981 سے 2001 تک کھیلی ہے. ان کا نام تھا لیرائے لاگنز. تو ان کے نام پہ ان کو رائے نے کہنا شروع کیا کہ تم لیرائے سے ملتا ہے، تو یہ نام پڑ گیا اور لوگ رائے کہنے لگے. اور اب آج کا کچھ KKMS اسپورٹس میگ کا آج کا کچھ. اب یہ تصویر دیکھیے، یہ بتائیے یہ کہاں کی ہے، کس پیریڈ کی ہے، اور کس نے کھینچی ہے. یہ تصویر کہاں کی ہے، کس پیریڈ کی ہے، یعنی ٹائم پیریڈ، اور یہ کس نے کھینچی ہے. یہی ہمارا آج کا سوال ہے. جواب آپ دیں گے KKMS اسپورٹس میگ، جو فیس بک پہ ہمارا گروپ ہے، اس میں ٹائم لائن پہ ہے. اور اب بات کرتے ہیں پچھلے ہفتے کے کوئز کے ونر کی. ہمارے پاس تھے 3 اور 3 6 اور 8 نام. 8 نام میں سے قرآن اندازی سے نکلا عابد حسین وانی کا نام. عابد حسین وانی پچھلے ہفتے کے کوئز کے ہمارے ونر ہیں. اس میں کلف ریچرڈس کو ہم نے دکھایا تھا. بہت بہت مبارک آپ کو. عابد حسین وانی، آپ نے جگہ کا نام نہیں لکھا ہے. اب آج کے کھیل کے میدان سے اجازت چاہوں گا. ملتے رہیں گے سنڈے کے سنڈے. اور اگر سنڈے کو ایسی سینسیشن ہوئی جیسے آج ہوئی تو اس کو ڈیفر کر کے بھی مل سکتے. اگر کچھ
بیچ میں حالات ہوئے، معاملات ہوئے امپورٹنٹ، تو بیچ میں بھی آپ سے ملاقات ہو سکتی ہے. خدا حافظ.